ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں، آصف علی زرداری کے قریبی ساتھیوں غلام قادر مری اور اشفاق لغاری کو بلوچستان سے بازیاب کرا لیا گیا۔ ایس ایس پی طارق دھاریجو کے مطابق اینٹی وائلنٹ کرائم سیل نے تربت کے علاقے مند میں کاروائی کر کے غلام قادر مری اور اشفاق لغاری کو تین محافظوں سمیت بازیاب کرا لیا۔ غلام قادر مری اور اشفاق لغاری ایک ماہ قبل لاپتہ ہوئے تھے۔ غلام قادر کو جام شوروں سے اور اشفاق لغاری کو کراچی سے اغوا کیا گیا تھا۔